जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। गुज़िश्ता रोज अपने व्लॉग के अंदर मैंने आपसे शेयर किया था कि हुकूमत थोड़ी सी घबरा गई है। 24 तारीख को जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज की कॉल दी है, उसके हवाले से अब हुकूमत को काफी ज्यादा खदशात है और हुकूमत की ख्वाहिश है कि किसी ना किसी तरीके से इसको रोका जाए, कोई पॉलिटिकल सेटलमेंट निकाली जाए। और यही वजह है कि ये सामने अब आप खबर भी देख सकते हैं कि ख्वाजा आसिफ साहब भी ये फरमा रहे हैं कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब से बात करने के लिए तैयार हैं, डायलॉग के लिए तैयार हैं। ये सामने आप देख सकते हैं। डॉन न्यूज भी इसको रिपोर्ट कर रहा है कि गवर्नमेंट ऑफर्स ऑलिव ब्रांच, पीटीआई को उन्होंने ऑलिव ब्रांच यानी उन्होंने मुज़ाकरात की ऑफर की है। अब एक तरफ इनका बयानिया ये है कि इमरान खान साहब फितना है। ये पीटीवी के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से भी उनके खिलाफ ट्वीट्स करते हैं। जब भी इनको जरा सा कहीं पे कोई मसला आता है, फौरन ये 9 मई के हवाले से दोबारा प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी शुरू कर देते हैं। इनके पास 9 मई के अलावा उसके ऊपर जो सियासी बयानिया इन्होंने बनाया उसके अलावा कुछ भी नहीं है। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क दुश्मन है तो फिर ये उनसे बातचीत क्यों करना चाहते हैं? ये क्यों उनको ऑलिव ब्रांच ऑफर कर रहे हैं? क्यों इनकी ख्वाहिश है कि उनसे बातचीत हो? फिर तो उनसे कोई बातचीत नहीं होनी चाहिए। अब इशू ये है कि इनको पता है कि अगर 24 तारीख को बड़ा एहतजाज होता है तो इनके लिए काफी ज्यादा मुश्किल हो जाएगी। ऑल्दो के इस तरह की खबरें दी जा रही हैं जराए के जरिए से कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब से बिल्कुल वाइप आउट हो गई है, पंजाब में उसको कोई भी नहीं मिलेगा। एमपीएस ने जो 5000 बंदे लेके आने हैं, एमपीएस बड़े परेशान हैं कि वो बंदा किस तरह लेके आएंगे। ये वो एमपीएस और वो एमएनएस हैं जो अपने हलकों में एक दिन भी नहीं गए। इनमें बहुत सारे ऐसे हैं जिनके किसी भी फर्द ने खानदान में गुज़िश्ता 100 साल के दौरान भी कोई इलेक्शन नहीं लड़ा, काउंसलर का इलेक्शन भी नहीं लड़ा। वो लोग भी ये इलेक्शन जीत गए हैं। सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के नाम के ऊपर लोग बाहर निकले थे। तो ये बताया जा रहा है कि जी 5000 बंदा बाहर निकालने के लिए वो बड़े परेशान है। मेरा नहीं ख्याल कि कोई इस किस्म का इश्यू होगा। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत है पंजाब के अंदर वो बिल्कुल सबके सामने है। तो जिस तरह मैंने पहले भी अर्ज की कि अब हुकूमत की कोशिश है कि किसी ना किसी तरीके से इमरान खान साहब को ये पैगाम भिजवाया जाए, उनकी लीडरशिप को ये पैगाम भिजवाया जाए, कोई बातचीत की जाए और 24 तारीख का जो एहतजाज है उसको रोका जाए। अच्छा, अब ये जो एहतजाज है जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हिकमत अमली बनाई हुई है उसकी वजह से हुकूमत के जो दोस्त हैं उनमें मजीद इस्तराब पैदा हो रहा है कि इन्होंने करना क्या है, ये आएंगे कहां। अब ये एक तो चीज बिल्कुल वाज़ेह है कि इमरान खान साहब ने कहा है कि सब बाहर निकले और ये पुरअमन एहतजाज होगा। जो किसी भी जमहूरी मुआशरे के अंदर एहतजाज की हर किसी को हक होता है, वो एहतजाज कर सकता है। लेकिन एक मरवत साहब के मैं बयान देख रहा हूं कि वो बार बार कह रहे होते हैं कि जनाब मुझे कोई जिम्मेदारी मिलेगी या नहीं मिलेगी। मेरे ख्याल में जिम्मेदारी तो सबको उन्होंने दे दी है खान साहब ने कि जिसने करना है तो वो जरूर आके करे। अब ये सारे लोग जो हैं वो अब अपने हलकों में भी जा रहे हैं। इनके एमएनएस भी एमपीएस भी लोगों को इकट्ठा भी कर रहे हैं। बुशरा बीबी ने भी वाज़ेह पैगाम दिया है और जो दोस्त सिर्फ टीवी पे बैठ के डायलॉग वर्क करते थे, अब मेरे ख्याल में उनको सामने मैदान में आना पड़ेगा और वर्क फ्रॉम होम की जो पॉलिसी थी वो अब उस तरह नहीं कर सकेंगे। पर एनीवे अब देखते हैं कि जनाब 24 तारीख को कितना बड़ा एहतजाज होता है। और इसमें अब आप देखेंगे कि जो हुकूमती नैरेटिव प्रमोट करते हैं हुकूमती तर्जुमान और दीगर उनके खुद साख्ता तर्जुमान, वो सारे इस तरह की बात करते हुए नजर आएंगे कि ये एहतजाज पहले ही नाकाम हो गया है, इसका तो कोई इशू नहीं है, इसका तो कोई मसला ही नहीं। लेकिन जो हुकूमती जराए जिनसे हमारी बात हो रही है वो वाज़ेह तौर पे ये कह रहे हैं कि हमें लगता है कि ये बड़ा एहतजाज होगा, लिहाजा जरूरी है कि इस वक्त एंगेज किया जाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एंगेज किया जाए। क्योंकि जिस तरह का प्रेशर हुकूमत के ऊपर पड़ रहा है वो बहुत ज्यादा प्रेशर पड़ रहा है हुकूमत के ऊपर, आलमी सतह के ऊपर भी प्रेशर पड़ रहा है। बरतानिया के वजीर खारजा का खत, अमरीकी कांग्रेस के लोगों का खत, ये वो सारी चीजें हैं जो अब आहिस्ता आहिस्ता हुकूमत के ऊपर टोल जिसे आप कह सकते हैं ना उसमें इजाफा होता जा रहा है। इसमें कुछ हुकूमत का अपना किरदार है, कुछ इमरान खान के दोस्त वहां पे जो लॉबिंग कर रहे हैं ओवरसीज पाकिस्तानी, मैंने आपको पहले ही बताया था कि वो बहुत बड़ा चैलेंज है इस हुकूमत के लिए। फिर जुल्फी बुखारी साहब जैसे लोग, अब जुल्फी बुखारी ने वहां पे बड़ी मेहनत की, बड़ा काम किया, लोगों से मिले। मेरे ख्याल में सिंगल हैंडेडली पूरी हुकूमत की मशीनरी, पूरी हुकूमत की ताकत, पूरी हुकूमत की वजारत खारजा, इनके सारे सफीर पूरी दुनिया में मौजूद हैं हर जगह पे। लेकिन अकेला जुल्फी बुखारी जो है वो जिस किस्म की वहां पे कैंपेन कर रहा है ये उसको नहीं कंट्रोल कर सक रहे। बाकी लोग भी हैं, बरतानिया के अलावा अमेरिका में जो लोग हैं वो वहां की ओवरसीज जो कम्युनिटी है वो अलग अपना किरदार अदा कर रही है। लेकिन इस वक्त अकेला जुल्फी बुखारी और वजारत खारजा अगर आप देखें तो वो भी जो है कोई मैच आपको नजर नहीं आता। ऐसा होना तो नहीं चाहिए। हुकूमत के पास तो हुकूमत की ताकत है, हुकूमत के इदारे हैं, वो वहां पे भी अपना मौकिफ रखें, बरतानवी हुकूमत को कायल करें। बरतानवी जो वजीर खारजा ने खत लिखा और उसमें कहा कि जो इंसानी हकूक के हवाले से तहफुजात हैं, मिलिट्री ट्रायल्स के हवाले से जो तहफुजात हैं वो हुकाम से यहाँ पे बात करते हैं। और फिर जो हुकूमत का मेन इशू है
یہ اپنے لیے مشکلات خود کھڑا کرتے ہیں. یہ اب آپ سامنے دیکھیں، یہ 2 بچے ہیں، ان کو گزشتہ روز انہوں نے گرفتار کر لیا. اس سے کیا فرق پڑے گا؟ آج وہ بچے رہا ہو گئے، لیکن یہ جو ویژولز ہیں، یہ جو تصاویر ہیں، یہ پوری دنیا میں اس وقت تک جو امپورٹنٹ لوگ ہیں ان کے ڈیسک کے اوپر پہنچ چکی ہوں گی کہ یہ دیکھیں یہ حکومت کر رہی کیا، اس کا کردار کیا. یہ 8-8 10-10 12-12 سال کے بچوں کو گرفتار کر رہے ہیں. یہ کیا سیاسی آزادیاں ہیں؟ کیا یہ ڈیموکریٹک طریقہ کار ہے؟ تو یہ جو حکومت اپنے پیر پہ خود کلاڑی مارتی ہے. اسی طرح اب آپ عمران خان صاحب کے اوپر جو مقدمات ہیں ان کی تفصیل دیکھیں تو جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر تفصیل پیش کی گئی ہے اس کے مطابق 62 مقدمات عمران خان کے اوپر اسلام آباد میں ہیں. اسی طرح 54 سے 50 سے زیادہ مقدمات پنجاب کے اندر ہیں. اب 62 کون سے مقدمات عمران خان صاحب کے اوپر ہو گئے اسلام آباد میں؟ اب یہ جب ڈیٹیل باہر پہنچے گی، اگین سامنے پولیٹیکل وکٹمائزیشن نظر آ رہی ہے. اگر آپ نے کچھ کرنا ہے تو آپ بہتر طریقے سے بھی کر سکتے تھے، لیکن اتنے بھونڈے طریقے سے کیا جا رہا ہے. نااہلیت اتنی زیادہ نظر آ رہی ہے سیاسی عمل کے اندر کہ ہر جگہ پہ حکومت کو پھر سبکی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اب یہ سامنے آپ خبر دیکھیں، اب یہ اسلام آباد کی عدالت نے فیصلہ دیا ہے عمران خان اور دیگر کے خلاف جو کیس تھا، اس میں کیس کیا تھا کہ 1000 سے 1200 لوگوں نے پتہ نہیں تھانے پہ یا پولیس پہ حملہ کیا. اب عدالت کہہ رہی ہے کہ اتنے زیادہ لوگ حملہ کریں اور ایک بھی پولیس والا زخمی نہ ہو تو سٹوری میں جھول ہے بہت زیادہ. ان سب کو انہوں نے بری کر دیا. اسی طرح دیگر جو مقدمات ہیں ان کے اندر بھی بری ہوتے ہیں. پھر یہ باہر آ کے کہتے ہیں جی عدالتیں جو سہولت کاری دے رہی ہیں. میرے خیال میں عدالتوں نے جتنا ریلیف اس گورنمنٹ کو دیا ہے، جتنا ریلیف اس گورنمنٹ کو دیا ہے، پاکستان کی تاریخ میں کبھی بھی کسی عدالت نے کسی آمریت میں کسی آمر کو بھی اتنا ریلیف نہیں دیا ہوگا جتنا ریلیف اس حکومت کو دیا گیا ریلیف. اگر آپ دیکھیں کہ انہوں نے جس طرح کے قانون سازی کی، انہوں نے جو کچھ یہ کر رہے ہیں عدالت کی طرف سے ان کو کسی قسم کا کوئی چیلنج نہیں ہے. یہاں تک کہ یہ لوگوں کو چھوڑتے تھے، لوگ دوبارہ گرفتار ہوتے تھے، ہائی کورٹس کہتی تھی جناب پریس کانفرنس کر لو. آپ نے کبھی کسی مارشاء اللہ کے دور میں سنا کہ ہائی کورٹ کے جج بیٹھ کے ہائی کورٹ کے اندر کہہ رہے ہوں کہ بھائی پریس کانفرنس کر لو، ہم تمہیں ضمانت دیں گے تو یہ تمہیں دوبارہ گرفتار کر لیں گے؟ آپ نے کبھی چیف جسٹس، کسی بھی دنیا کے چیف جسٹس کے منہ سے یہ سنا، چاہے وہ کسی بنانا ریپبلک کا چیف جسٹس بھی ہو، کہ جب انسانی حقوق کی بات ہو اور وہ کہے کہ اگر آپ کو گرمی زیادہ لگتی ہے تو پھر آپ کچن میں نہ آئیں؟ اس سے زیادہ ریلیف اور کیا ملے گا ان کو؟ لیکن اس کے باوجود نہ یہ کوئی سیاسی بیانیاں بنا سکے، الٹا پوری دنیا سے اب ان کے اوپر جو ہے تنقید ہو رہی ہے اور ان کے اوپر دباؤ پڑ رہا ہے. اور اب یہ اس حالت میں آئے ہوئے ہیں کہ جناب یہ کوئی راستہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ جناب ادھر سے بات ہو جائے ادھر سے بات ہو جائے. تو جس طرح میں عرض کر رہا تھا کہ حکومت اس سارے معاملے کے اوپر کافی زیادہ پریشان ہے. ادھر پاکستان تحریک انصاف جو ہے انہوں نے اپنے کارڈز بڑے کلوز رکھے ہوئے ہیں اور وہ بڑے کلوزلی مانیٹر کر رہے ہیں سچویشن کو بھی. ان کے لیڈران یہ کہتے ہیں کہ ہمیں خدشہ ہے کہ گرفتاری وغیرہ بھی ہو سکتی ہے، پکڑا جا سکتا ہے. دوسری جانب مریم نواز صاحبہ اور نواز شریف صاحب واپس آ گئے ہیں. اب یہ جو دورہ تھا اس کے اوپر کافی زیادہ کرٹیسزم ہو رہا ہے کہ ملک کے اندر جو حالات ہیں، ہماری اکانومی کی جو حالت ہے، اب اس دورے کے اوپر کتنا خرچہ آیا. فواد چودھری صاحب نے پہلے ہی اس حوالے سے فریڈم جو رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ ہے اس کے تحت انہوں نے لکھا ہوا ہے، باقاعدہ درخواست دی ہوئی ہے. فواد چودھری صاحب نے کہا ہے کہ جناب بتائیں کہ یہ کس طرح گئے تھے، پرائیویٹ جیٹ پہ گئے تھے، حکومت کے جیٹ کے اوپر گئے تھے، کتنا خرچہ آیا تھا، کس جگہ پہ گئے تھے، کون کون سے لوگ ان کے ساتھ گئے تھے، ٹوٹل خرچہ کتنا اس دورے پہ آیا ہے. وہ ساری تفصیلات فواد چودھری صاحب نے مانگی ہوئی ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ حکومت پنجاب کب ان کو یہ تفصیلات دیتی ہے. اور خبر یہ ہے کہ نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ اب واپس پاکستان پہنچ چکے ہیں. جس طرح میں عرض کر رہا تھا کہ عمران خان صاحب نے اب واضح کر دیا ہے اپنی پارٹی کے اوپر کہ آپ سب نے احتجاج کرنا ہے. وہ جو ورک فرام ہوم والی پالیسی ہے وہ زیادہ نہیں چلے گی اور وہی پارٹی میں رہے گا جو احتجاج میں شرکت کرے گا. اب جو 24 نومبر قریب آ رہی ہے، دیکھ رہے ہیں کہ حکومت کے نروسنس میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. ابھی جو بیہائنڈ دا سین میرے پاس خبر ہے وہ یہ ہے کہ بہت زیادہ رابطے ہو رہے ہیں، رابطوں میں بہت زیادہ تیزی آ رہی ہے. یہ جو خواجہ آصف صاحب نے مذاکرات کی آفر کی ہے، اس سے پہلے پیغامات بھجوائے گئے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو پیغامات بھجوائے گئے ہیں کہ جناب یہ ہو جائے، اس پہ بات کر لیں، اس پہ بات کر لیں. تو اس پہ واضح عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ کسی پاکستان تحریک انصاف کے کسی لیڈر کے پاس بھی کوئی اتھارٹی نہیں ہے مذاکرات کرنے کی. جس نے بات کرنی ہے وہ جا کے جیل میں عمران خان صاحب سے بات کر لے. تو اس وجہ سے حکومت کو مسئلہ ہے کہ اب عمران خان صاحب تو مانیں گے نہیں، ان سے ہم جا کے کس طرح بات کریں. لیکن اب تک کی تفصیلات، اب تک کی خبر یہ ہے کہ حکومت کے رابطے شروع ہو چکے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو پیغامات بھجوائے گئے ہیں. ایک اور سیاسی جماعت کے ایک لیڈر کے ذریعے بھی پیغام بھجوایا گیا ہے کہ
کہ جناب کوئی بات چیت کریں, یہ جو 24 تاریخ کا احتجاج ہے اس کو روکا جائے. دوسری طرف اب یہ جو احتجاج ہے یہ کہاں پہ ہوگا؟ جس طرح پہلے بھی میں نے عرض کیا تھا کہ آنا تو سب نے اسلام آباد کی طرف ہے. پاکستان تحریک انصاف کے اپوزیشن لیڈر جو ہیں پنجاب میں ملک بچر صاحب, انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم اسلام آباد کی طرف جائیں گے, اور یہ پرامن احتجاج ہے, سیاسی جماعت ہے, کوئی خدا نہ خواستہ کوئی جتھا تو ہے نہیں ہے. ملک میں سب سے زیادہ ووٹ لینے والی جماعت ہے, اس میں فیملیز بھی ہوں گی, سارے لوگ ہوں گے, لیکن ایک بڑا شو ہوگا, ایک بڑا احتجاج ہوگا, اور کلیدی اس میں کردار اگین خیبر پختونخوا سے ہوگا. خیبر پختونخوا سے بھی بڑی تعداد میں لوگ آئیں گے, ان کے MNA, ان کے MPA, ان کی حکومت. اسی طرح پنجاب سے بھی اس دفعہ لوگوں کو متحرک کیا جا رہا ہے, اور بشرا بی بی نے بھی واضح پیغام دیا ہے کہ جناب پنجاب سے بھی لوگ آئیں گے, اور ورک فرام ہوم جو پنجاب کی لیڈرشپ ہے ان کو بھی میدان میں آنا پڑے گا. یہ وہ ساری باتیں ہیں جو جماعت کے اندر بھی ہو رہی ہیں. تو یہ جناب تھوڑی سی ڈیٹیلز تھیں. حکومت کے اوپر کافی دباؤ آ رہا ہے, عالمی سطح کے اوپر بھی اور مقامی سطح کے اوپر بھی, اور حکومت جو مطلوبہ نتائج حاصل کرنا چاہ رہی تھی, سیاسی نتائج, اس میں حکومت کو کافی حد تک ناکامی ہوئی ہے. اس کی کیا وجوہات ہیں وہ میں نے آپ سے شیئر کر دی. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.